सामू फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नेट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। आज प्रोग्राम होगा ख़ास तौर पर इंसानियत के नाम कि एक इंसानियत का लफ्ज़ बोलकर लिबरलिज़म का लेबल लगाया जाता है और कहा जाता है हम लिबरल हैं। क्या लिबरल होने का मकसद ये है कि हम दूसरे किसी भी दीन, अपने दीन से हटकर किसी भी दीन के ऊपर कीचड़ उछालें, तौहीन अमेज़ रवैये इख्तियार करें, उनकी पाकीज़ा कुतब जो है उनको जलाएं, उनकी पामाली करें या उनको किसी तौर पर भी ठेस पहुंचाएं? ये तो मेरे ख्याल में किसी भी दीन के अंदर, किसी भी दीन के मानने वालों ने या उनके प्रीचर्स ने ये मैसेज नहीं दिया कि हमें किसी भी तौर पर किसी की भी तौहीन करनी चाहिए। यहाँ तक हुक्म दिया गया कि किसी का भी इस हद तक ख्याल रखा जाए कि उसको तकलीफ़ ना पहुँचे। और ये हर मज़हब, मेरे ख्याल में कोई भी मज़हब इंतशार का इस चीज़ का दर्स नहीं देता। अब तो हम बात करेंगे स्वीडन के अंदर होने वाले आज के प्रोग्राम के अंदर के जो कुरान पाक की गुस्ताखी की गई है। क्या फैसलाबाद के अंदर बसने वाले ताजर, सियासी रहनुमा, अक़लीती रहनुमा इस हवाले से क्या कहते हैं? और ख़ास तौर पर अगर हम बात करेंगे जो मैंने सबसे पहले एक लफ्ज़ बोला लिबरलिज़म का, क्या लिबरलिज़म के अंदर ये है कि आप दूसरे की आज़ादी, दूसरे की खुशी को पामाल करें, जो कि मेरे ख्याल में बिल्कुल भी दो टोक अल्फाज में कहना चाहूँगा नहीं है ऐसा कोई भी इख्तियार। लेकिन फिर भी इसको प्रैक्टिस किया जाता है सिर्फ इसलिए ताकि हम एक बेहुदा मजाक करें और इस पूरी दुनिया के अंदर जो अमन इस वक्त कायम है उसको सबताज करने की कोशिश की जाती है। और वो तो फिर आरफाना कलाम भी हैं और बहुत खूबसूरत जुमले भी हैं, ढा दे ते को जो कुछ टहंदा। लेकिन मैं उसके अगले लफ्ज़ भी नहीं बोलूँगा, फिर ये कहूँगा कि एक चीज़ नहीं, जो दिल है इंसान का उस तक कहा गया कि उसको ठेस पहुँचाना। और मेरे ख्याल में हर मज़हब के साथ हर किसी की एफिलिएशन जो है बड़ी मजबूत है। फिर अगर कोई इसके ऊपर रिस्पॉन्स करेगा तो उसे दहशत गर्द या कोई भी जुमला जो है अलकाब दिया जाएगा। सबसे पहले साबिक MPA हमारे साथ मौजूद हैं, हकूक गिल साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आप मारूफ अक़लीती रहनुमा भी हैं, बड़ी जदोजहद करते रहे हैं। हकूक भाई बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। कैसे देखते हैं ये स्वीडन के अंदर जो वाक़या हुआ, पूरे पाकिस्तान के अंदर एहतजाज हो रहे हैं, आज हम भी एहतजाजों को कवर कर सकते थे, उनके साथ इंटरव्यू कर सकते थे, लेकिन कहीं ना कहीं सड़कों पर निकल के वो जुमले या वो रीज़न दब जाते हैं जो शायद सोशल मीडिया के ऊपर या हमें एक आवाज़ बन के आगे आना चाहिए ताकि ऐसे वाक़यात पूरी दुनिया में हमेशा के लिए बंद हो जाएं, किसी भी मज़हब के ऊपर कोई भी उंगली उठाने वाला ना हो। मैं एक इंसान होने के नाते इंतहाई शर्मिंदा हूँ और स्वीडन के बाद यही एक और बेहरमती का वाक़या पोलैंड में भी हो गया और ये चेहरा मसक हो गया जो हम इधर पाकिस्तान में बैठ के भी यूरोपीय मुल्कों की मिसाल देते हैं कि वो तो इंसानों के साथ साथ जानवरों और दरख्तों की भी जो है उनका भी ख्याल रखते हैं। उन्होंने बिल्कुल ना इंसानियत का ख्याल रखा है, बिल्कुल अपने आप को ये साबित किया है इन चंद बेशर्म लोगों ने कि उनका इंसानियत से, मज़हब तो बहुत दूर की बात है, उनका इंसानियत से भी कोई ताल्लुक़ नहीं है। देखें, जिस वो क्लेम करते हैं जिस मज़हब से, मैं उस मज़हब से हूँ, वो जीसस क्राइस्ट के मानने वाले हैं, यीशु मसीह के मानने वाले हैं, वो अमन का शहज़ादा। हर जगह जब इधर हमारे कल्चर में मिसाल दी जाती है तो यही कहा जाता है कि वो मसीहा बन के फ़लाँ आया, फ़लाँ मसीहा बन के। उसके मानने वालों से इस तरह की तवक्कुआत, मैं तो कम कम इंतहाई शर्मिंदा हूँ एक क्रिश्चियन होने के नाते। और मैं अपनी पूरी कौम को ये पैगाम देता हूँ कि आप याद करें वो दिन जब इमरान खान कहता था कि उन लोगों को इतनी समझ नहीं है कि वो कितने 2 अरब मुसलमानों का दिल दिखाते हैं। उसके लिए करारदाद पास करवाई गई। यही वो प्लेटफार्म था जिसके ऊपर हमें जाना है और हमें हुकूमतों के लेवल पे काम करना है। आज मुझे वो सब लोग नज़र नहीं आ रहे जो एहतजाज करते थे इन वाक़यात पे, वो बुग़्ज़ इमरान में करते थे। अब हमें ये देखना होगा कि इंसानियत के नाते मज़ाहब का एहतराम तभी है जब हम एक मज़हब का एहतराम करेंगे तो वो हमारे मज़हब का एहतराम करेगा। अगर हम इंतशार फैलाएँगे तो हमारे जो दूसरे मज़हब वाले दोस्त हैं उनके जज्बात भड़केंगे। फिर वो जब जज्बात भड़कता है, इंसान गुस्से में आता है, तो बहुत सारे वो काम वो हो जाते हैं जो अक्ल के दानिश से बाहर होते हैं। अच्छा, एक चीज़ आपने जब जिक्र की, मैं इसके अंदर कहना चाहूँ, बल्कि आप कहते हैं वो क्रिश्चियनिटी से मुंसलिक है। मेरे ख्याल में इन लोगों का मज़हब से ताल्लुक़ नहीं। अगर उन्हें क्रिश्चियनिटी को अच्छे तरीके से बाइबल को पढ़ा हो तो उन्हें ये इल्म हो कि इसका मजमूआ आगे जो मुसलमान कहते हैं कि कुरान पाक है, उसके अंदर भी बातें वही हैं, उसके अंदर भी अल्लाह के कलाम वही हैं, तो फिर आप बेसिकली अपने ही दीन की तस्दीक कर रहे हैं, बल्कि आप उस दीन से ताल्लुक़ नहीं रखने वालों में से, क्योंकि कोई भी दीन किसी तौर पर भी इसकी इजाज़त नहीं देता। देखें, अगर आप, मैं तो गया नहीं, आप तो गए हैं, यूरोप का आप दौरा करें तो यूरोप अमेरिका में आप चले जाएं तो उन लोगों का किसी भी दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन हम क्योंकि उन क्रिश्चियन मुल्क थे, हम इसलिए उनको क्लेम करते हैं। वो ना लोग आप चले जाएं मज़हबों के करीब हैं,
ہم یہ جو برِ صغیر کی قوم ہے نا، یہ اس کا کسی بھی مذہب سے تعلق ہے. یہاں کا ہندو بھی جذباتی ہے، یہاں کا مسلمان بھی جذباتی ہے، یہاں کا کرسچن بھی جذباتی ہے اور سکھ بھی. اس خطے کے جو لوگ ہیں یہ جذباتی لوگ ہیں. مذہب سے بہت زیادہ لگاؤ ہے ان لوگوں کا. ان لوگوں کا مذہب سے لگاؤ نہیں ہے. وہاں آپ چلے جائیں، آپ کو کوئی نوجوان آپ کو چرچز میں نظر نہیں آئے گا، کوئی عبادت گاہوں میں نظر نہیں آئے گا. ریٹائرڈ لوگ، وہ لوگ صرف چرچز میں جاتے ہیں. ان لوگوں کا واقعی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ان کا مذہب سے بالکل کوئی لگاؤ نہیں ہے. ان کی اگر کوئی سٹڈی بھی ہے تو جب وہ جوانی کے دور میں چرچز میں جاتے تھے. ہم تو یہی آج تک سنتے آ رہے تھے کہ جی وہ جانوروں کے حقوق کا بڑا، ان کو تو انسانوں کا خیال نہیں ہے. وہ دیکھ رہے کہ 2-2.5 ارب مسلمانوں کا دل اس سے دکھے گا. اور جو اس خطے کے جذباتی، میرے جیسے کرسچن ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، ان سب کے جذبات مجروح ہوتے ہیں. ہمیں ایک دم خوف میں طاری کر دیتے ہیں کہ انہوں نے وہاں کو واقعہ کر دیا. یہاں کی تمام منارٹیز ایک دم تحفظ میں چلی جاتی ہیں کہ اب ہمارے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا. غلطی ان بغیرتوں کی بھگتے ہم یہاں پاکستان میں. یہ بالکل ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور ہم ان کو مذہب تو کہ انسانیت سے بھی خارج سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کا انسانیت سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. بہت شکریہ. آپ کو گیل صاحب موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ، بڑا قیمتی وقت آپ نے دیا. وسیم زبیلو صاحب موجود ہیں، آپ تاجر رہنما بھی ہیں، ہوٹل تندور مالکان ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. وسیم بھائی، میرے خیال میں حقوق بھائی کی بڑی کلیئر بات تھی. میں تو میرے خیال میں اس مسلمان کو مسلمان ہی سمجھتا جو کسی بھی مذہب کو کسی بھی تضحیک امیز رویے کے اندر جائزہ لیتا ہے. تو ایسے کوئی بھی ان لوگوں کو میرے خیال میں، خاص طور پہ میرا آج کے پروگرام کا مقصد ہے ان ممالک کے جو انتظامی امور دیکھنے والے لوگ ہیں، جو صدر ہیں، وزیر اعظم ہیں، ان کو چاہیے، جیسے نیوزی لینڈ کے اندر ہوا تھا، وہ وزیر اعظم نکل کے سامنے آئے تھے، انہوں نے بتایا تھا کہ دنیا کے اندر امن قائم کرنا ہے تو ایسا بننا ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ مزامتی لفظ جو ہے نا، یہ بہت چھوٹا ہے. اس سے بہت آگے کی بات ہے جو دلوں کو ہمارے ٹھیس پہنچی نا. بڑی اچھی حقوق بھائی نے جتنی کی ہے، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا جتنی اچھی انہوں نے ترجمانی کی ہے. مسلمانوں کا جینا، مرنا، اوڑھنا، بچھونا ہی اس میں ہے اور اللہ نے ایمان کا حصہ بنایا ہوا ہے. کیا قرآن پاک میں اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر تم ان کے رب کو، جو بتوں کو پوجا کرتے ہیں یا جن کی یہ تقلید کرتے ہیں، چاہے وہ سورج ہے، قرآن میں فرما رہے ہیں، جس کا مفہوم بیان کر رہا ہوں، تو تم سمجھ لینا کہ وہ تمہارے سچے رب کو بھی یہ کہیں گے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں تو ایمان کا حصہ بنا دیا گیا. ہم یسوع مسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، ہم سب کے لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. یہ ہماری دلیل ہے. اور ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے اخلاقیات کے ساتھ یہ چیزیں پیش کی ہیں، ہم الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتے. یہ جو کچھ مسئلہ ہوا ہے، میں تو یہ کہوں گا یہ ہمارے ایمان کی کمزوری ہے. میں لفظوں میں نہیں اس کی مزاحمت بیان کر سکتا. ہاں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں، آپ کے میڈیا کے توسط سے اس گورنمنٹ آف پاکستان کو، ان ہر تنظیموں کو جو اس کی حفاظت کرنے کے لیے پیش رہتے ہیں، میرا جان، مال، وقت اور میری اولاد ان کے لیے ہر ٹائم، ہر وقت حاضر ہے. میں اس چیز کے لیے لبیک کرتا ہوں. ہمارا مقصد یہ کہنے کا ہے کہ کوئی بھی مذہب اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ کسی کے دین کی یا کسی کے عقید و کار کی اس طرح سے مذمت کرے کہ اس کے دلوں کو ٹھیس پہنچے اور وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو کہ میں الفاظوں پہ یہ چیزیں بیان نہیں کر سکتا. وسیم بھائی، ہمیں احتجاج کے اندر آتے ہیں، معذرت صاحب میں اس پہ پروگرام میں اس لیے ڈسکس کر رہا ہوں کہ ہمارے مسلمانوں کو بھی ہم نے آگاہ کرنا ہے کہ آن لائن فورمز ہیں، ہمیں اس کے اوپر بہت مضبوط ہونا ہوگا. ہم سڑکوں پہ نکلتے ہیں، اپنے لوگوں کا نقصان بھی کئی بار کر جاتے ہیں اور لوگ انہی تنظیموں کو تنقید کرنے کے اندر لگ جاتا ہے. پھر کہیں نہ کہیں یہ اتنا حرمت والا جو معاملہ دب جاتا ہے. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. ہم اپنا نقصان کرتے ہیں، اپنی املاکوں کو توڑتے ہیں، یہ سارا کچھ بالکل اس میں دو رائے نہیں ہے. ہونا یہ چاہیے کہ جو ایک پیٹرن بنا ہوا ہے، جیسے میں اپریشیٹ کروں گا عمران خان صاحب کو کہ انہوں نے اقوام متحدہ میں جیسے پاکستان کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور جو انہوں نے وہ ایک کمیٹی بنائی، یہ انٹرنیشنل لیول پہ اور نیشنل لیول پہ، انٹرنیشنل لیول جہاں پہ تمام اسلامی ملک اور نیشنل لیول ایک پیٹرن ہونا چاہیے. اور اس پیٹرن کبھی آپ نے یہ سنا کسی مسلمان نے کوئی ایسا کام کیا؟ اگر وہ کرتا ہے تو مسلمانی سے خارج ہو جاتا ہے نا. تو یہ جب یہ لوگ کرتے ہیں تو مسلمانوں کو، تمام ملک کو نیشنل لیول پر، انٹرنیشنل لیول پر، آن لائن میڈیا کے ذریعے ہر لحاظ سے ایسا منظم اور ایسا مضبوط ہونا چاہیے کہ ہمارا میسیج جو ہے نا یہ مکے کی طرح جانا چاہیے. اور میں ایک دعوی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، آج بھی اگر گورنمنٹ اس موقع پہ کام کرے نا تو الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ جیسے نوجوان، ہمارے جیسے نوجوان، صلاح الدین ایوبی، محمد بن قاسم آج بھی موجود ہیں. آج بھی موجود ہیں. صرف یہ ہے کہ تھوڑا سا ہم اس کے اوپر اسٹیپ اپ ہوں. میرے خیال میں حکومت کو بھی، میرے خیال میں یہ حکومت کا نہیں، میرے خیال میں ہم فرد واحد کا بھی کردار ہے، ہم اس کے اوپر آواز اٹھائیں. اور میرے خیال میں میرا بھی ایک اخلاقی نہیں تو یہ میرا ایک سب سے بڑا دینی فریضہ ہے کہ میں جب دین کی بات کرتا ہوں، بہت پیاری بات کی قرآن پاک کے حوالہ دیا کہ ہمارے نبی پاک، ہمارے خدا نے ہمیں کہا کہ اگر اب تم ان کے بتوں کے اوپر انگلی اٹھاؤ گے تو وہ تمہارے خدا کو بھی کچھ کہہ سکتے ہیں. ہم تو اس کے اوپر ایمان رکھتے ہیں.
لیکن میرے خیال میں اب ہمیں بہت زیادہ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، ان حکومتوں کو باور کروانے کی ضرورت ہے کہ حکومتیں سرپرستی مت کریں. ہمارے پاکستان میں ایسا واقعہ ہو حکومت اٹھاتی ہے، ہر ملک میں ایسے ہو رہا ہے، لیکن کچھ ممالک یہ سمجھتے ہیں کہ حکومتوں سے بالا ہیں یہ لوگ، تو پھر یہ غلط فہمی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بھٹ صاحب، میں بھائی کی بات کو ہی آگے بڑھا رہا ہوں. اصل میں جو یہ لوگ چاہتے ہیں نا ہمیں بار بار یہ ایک تیر چبو کر ہمارے اسلام پہ مذمت کرتے ہیں، ان کا تو دنیا میں بیڑا غرق ہو جانا ہے. کیونکہ اللہ کے فضل سے، اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہمارا جو اینڈ ہمارا ہی ہے. ہم پہلے بھی تھے، آخر میں بھی ہیں، لیکن ان لوگوں کا اللہ کے فضل سے بیڑا غرق ہوگا جو بار بار ہمیں ایسے تیر چبوتے ہیں. دیکھیں گورنمنٹ کو اپنا اثر و رسوخ دکھانا چاہیے. یہ صرف ملک یہ صرف اسلام نہیں بلکہ پوری دنیا کے امن کو ٹھیس پہنچا رہے ہیں. پوری دنیا کو امن کو ٹھیس پہنچا رہے ہیں اور ہمارے عقیدے کو ایسے چھیڑتے ہیں. دیکھیں جب ہم ان کے عقیدوں کو نہیں چھیڑتے تو ان میں جرت نہیں ہونی چاہیے. جب ہم اپنے ہر بھائی کو کہتے ہیں کہ ایک کسی کے مذہب پہ نہیں جانا، تو ان گورنمنٹ کو، جو ان کی پلیت گورنمنٹیں ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ اس پہ تھوڑا سا اپنے آپ کو، جو لیڈران ہیں ان کے گریبان کو ہاتھ ڈالیں، ان کو منع کریں کہ کسی کے مذہب کو نہیں چھیڑنا. ہاں اپنے مذہب کا پرچار کریں، جیسے مرضی کریں، کسی کو کوئی روک ٹوک نہیں ہے. اسلام میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو بھی جس مسلک سے بھی، جس عقیدے سے بھی تعلق رکھتا ہے، اس کے عقیدے کو بالکل نہ چھیڑو. اگر تم چھیڑو گے تو وہ تمہارے حق اور سچ والوں کو بھی چھیڑیں گے. ہم تو اسی پالیسی کو اپنائے ہوئے ہیں. لہذا گورنمنٹ کو چاہیے ان کی بھرپور مذمت کریں اور ایسا جواب دیں کہ تاریخ میں جو بھی حکمران یہ کام کر جائے اس کا سنہری لفظوں میں اس کا نام لکھا جائے. نام لکھا. میرے خیال حاجی صاحب آپ کی بات اس حوالے سے میں تائید کروں گا کہ قرآن پاک کے بارے میں خدا تعالیٰ نے فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا اس کی حفاظت میرے ذمہ ہے. تو میرے خیال میں حفاظت کرنے والا بڑا بہترین اور خوبصورت حفاظت کرنے والا ہے ہمارا ایمان ہے، اور وہ سب جانتا ہے، دیکھتا ہے. حکومت کو چاہیے سفارتی لحاظ پہ اس حد تک سخت موقف اختیار کرے کہ سویڈن کی گورنمنٹ کو یہ باور ہونا چاہیے کہ آپ کتنا بڑا جرم، اور میرے خیال میں UN سمیت تمام انسانی حقوق کی تنظیمیں عالمی جو ہیں، جو کہ فواد چودھری کو گرفتار ہونے پر ٹویٹ کر دیتی ہیں، ان کو چاہیے کہ ایسے موقع پر ٹویٹ کریں جہاں 2 ارب سے زائد مسلمانوں کے دل دکھ رہے ہیں. ایک بریک لیں گے، دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. ایک بہت خوبصورت گلدستہ ہمارے ساتھ موجود ہے اس پروگرام کے اندر. ہم نے ایک چوک گھنٹہ گھر کا انتخاب کیا ہے. احتجاجی ریلیاں ہیں، ہوں گی، ہوتی رہیں گی. مقصد ایک ٹو دی پوائنٹ پیغام آگے پہنچانا ہے کہ سویڈن گورنمنٹ کو، وفاقی گورنمنٹ کو بہت سخت میسیج دینا ہوگا سفارتی لحاظ کے اوپر، اور ہمیں بھی آن لائن جا کے کچھ اختیار اپنا سفر کرنا ہوگا کہ ہم اس حد تک میسیج انہیں پہنچا سکیں کہ یہ جو بے حرمتیاں ہیں اسے روکا جائے، کہ کسی بھی دین کو، کسی بھی دین کے خلاف، جو پریچر کو کسی کے خلاف بولنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. UNO اور بہت بڑی بڑی انسانی تنظیمیں جو ہیں وہ اس کے اوپر کیوں آ کر، جو انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ہے وہ آخرکار خاموش کیوں ہے؟ یا صرف پتلی تماشا دیکھنا ہے کہ جب لوگ مریں گے، امن تباہ ہوگا تو پھر آپ کو امن کا خیال آئے گا؟ تو یہ سوال نشان ہے. ایک طرح سے شروع ہوتے ہیں، گاہے بگاہے سب کے پاس چلتے ہیں. سب سے پہلے پیر صاحب موجود ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے دیکھتے ہیں کہ سویڈن کے اندر قرآن کی بے حرمتی ہوتی ہے؟ وفاقی گورنمنٹ، عمران خان، تمام سیاسی جماعتوں کے رہنما، ترکی میں بہت بڑا احتجاج ہوتا ہے، لیکن بڑا کلیئر ہے کہ کسی کو بھی کسی دین کے خلاف بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. وہ مسلمان ہو، وہ مسیح ہو، وہ یہودی ہو، کوئی بھی ہو، لیکن کسی کو کسی کے دین کے خلاف کوئی بھی دین کی سبق نہیں دیتا. کیا سمجھتے ہیں ہمیں کس حد تک موقف اختیار کرنا چاہیے تاکہ پوری دنیا کے اندر امن کا پرچار، جو کہ دین اسلام کا اصل مقصد ہے، اسے بڑھایا جا سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے بہت اچھی بات کی ہے. ہمارا تو جو دین ہے اس کی بنیادی جو تعلیمات ہیں اس میں ہمیں ایمان جو سکھایا جاتا ہے اس میں یہ لازمی بات ہے کہ جتنی آسمانی کتابیں ہیں ان کا احترام، تمام رسولوں کا احترام اور ان کو ماننا، یہ دین اسلام کے ہر پیروکار کا حصہ ہے. تو اس حوالے سے ہم تو احترام کرتے ہیں ساری کتب کا، تورات ہو، زبور ہو، انجیل ہو، ہمارے ایمان کا حصہ ہے. ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اور ایسے ہی
ये अक़वाम आलम का जो नाम नहाद प्लेटफार्म बनाया हुआ है, वगरना मैं तो ये सोचता हूँ हकीकी तौर पे तो अक़वाम मुत्तहिदा दीन इस्लाम ही है। आज बदकिस्मती से पारा हुआ है। तो और ये ख़ुसूसी तौर पे जो हमारी हुकूमतें हैं इस हवाले से बहुत कमज़ोरी का इजहार कर रही हैं। तो मैं ये मौक़िफ़ रखूँगा अपनी हुकूमत पाकिस्तान के सामने भी, और ये मोहसिन नकवी साहब माशाअल्लाह सादात घराने से तल्लक़ है इनका, और इनसे भी मैं ऊपर उम्मीद हूँ कि ये नोटिस लेते हुए अक़वाम आलम को ये पैगाम भेजेंगे कि जैसे हम मुसलमान एहतराम करते हैं ऐसे ही दूसरी अक़वाम भी हमारी कुतुब का, हमारे शायर का एहतराम करें। बहुत शुक्रिया। आगे दोस्त मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम। भट्ट साहब मौजूद हैं। भट्ट साहब अस्सलाम वालेकुम। इंसानी जो इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स है, फवाद चौधरी गिरफ्तार होते हैं तो एक ट्वीट आता है कि ये एक अच्छा काम नहीं है। तो मेरे ख्याल में उस इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स को ये भी बावर होना चाहिए कि ये इतना बड़ा वाक़या हो जाता है, पहले स्वीडन में फिर पोलैंड के अंदर हुकूमतें सरपरस्ती कर रही हैं, तो आप उनको भी बताएं, यूएनओ बताए कि आप किसी को मत छेड़ें, पूरी दुनिया का अमन तबाह हो सकता है। बदकिस्मती है ये हमारे मुसलमानों की कि हमारे जो भी हमारे मज़हब के ख़िलाफ़ कोई बात होती है तो दुनिया खामोश होती है। अगर दूसरे गैर मज़हब के बाद कोई ख़िलाफ़ बात का हो जाए तो उसमें पूरी दुनिया चीख पुकार शुरू हो जाती है। ये इस वक्त हमें मिन हासिल कौम एक होकर इस इशू पर, ये हमारे लिए बहुत बड़ा इशू है। हम ठीक है, हम नाम के मुसलमान हैं, लेकिन हमारा कुरान जिसकी हिफाजत अल्लाह ने अपने ज़ुम्मे ली हुई है, लेकिन हमारे ज़ुम्मे भी बनती है कि हम भी उसको आवाज़ उठा सकते हैं। अगर हमारे कुरान पाक की कोई बरहमती करता है तो हम एज़ मुसलमान हमको रात भर दिन रात चैन नहीं आना चाहिए, और इसके लिए पूरे घरानों को बाहर निकल कर इस पर एहतजाज करना चाहिए। बेसिकल हमारे इस वक्त जो सूरत बनी हुई है, अपोजिशन भी है, हुकूमत भी है, लेकिन इस वक्त क्योंकि इक़्तिदार का खेल चल रहा है इसमें वो सारे इसमें मगर हैं। जबकि ये इस वाक़या जो हुआ है स्वीडन में, इस वक्त तो सबको एक पेज पर होना चाहिए था, पूरी हुकूमत को, पूरी उम्मा को होना चाहिए था, लेकिन बहरहाल मुसलमान। टर्की के अंदर एक बहुत बड़ा एहतजाज हुआ, पूरी दुनिया ने देखा, हुआ सफारती लिहाज से इतना बड़ा एहतजाज तो ये तो देखो, अगर आप हुकूमत बाहर निकाल सकती है, जैसे हमारे साबका वज़ीर पाकिस्तान जिन्होंने सड़कों पर मेला लगाया हुआ था, पूरे 9 माह मेला लगा कर रखा हुआ है, तो खुदारा है वो एक दिन के लिए इस पर भी मेला लगा दे। चलो हम ये समझें कि ये भी मुसलमान है, जो बंदा रियासत मदीना की बात करता है तो उसको तो ज़्यादा बिल्कुल। मेरे ख्याल में इमरान खान ने भी ट्वीट किया, शहबाज शरीफ साहब ने भी ट्वीट किया, लेकिन हमें ट्वीट से बढ़ के कुछ यहाँ आम आदमी, मेरे जैसे जो कमज़ोर लोग हैं, उनको ट्वीट करके बताना होगा कि आलमी दुनिया को कि आप ये गलती कर रहे हैं। लेकिन जहाँ बहुत ताकतवर लोग हैं उन लोगों को सख्त पैगाम और सख्त मैसेज जो हैं, जिनके पास इख्तियारात हैं, उस लिहाज से देने चाहिए। फैसल भाई मौजूद हैं। फैसल भाई बहुत शुक्रिया आपको वक्त देने का। कैसे देखते हैं, ताजर कम्युनिटी भी बड़ी क्योंकि आलमी सतह के ऊपर एक फ़ाइनांस की पोजीशन रखती है, तो पूरी दुनिया को बड़ा मजबूत है मैसेज दिया जा सकता है। कौन से रास्ते इख्तियार किए जाएँ, कैसे बावर कराया जाए कि अमन पूरी दुनिया का तबाह करने की जो एक मज़मूम कोशिश की जा रही है उसे रोका जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, सबसे पहले तो ये करना चाहिए मेरे ख्याल में कि सफारती सतह के ऊपर सख्त तरीन एक्शन लेना चाहिए, चैम्बर को साथ मिलाना चाहिए। वो सियासतदान जो सिर्फ अपनी सियासत चमकाने के लिए, वोट लेने के लिए बहुत कुछ करते हैं, सड़कों पर आते हैं, मगर ये मामला वो मामला है कि ये कुरान अल्लाह ताला की रहमत से हमारे बच्चों के सीनों में भी है, लोहे कुरान पर महफूज है, इसको कुछ नहीं होना। वो नेटो के लिए ये मामला किया जो इंसान होने के लिए, वो मैं ये समझता नहीं कि वो इंसान वो है। किसी, मैंने पहले ये कहा प्रोग्राम, वो किसी मज़हब से ताल्लुक नहीं, वो हैवान है। वो उस लाइल्मी में, उस जहालत में आके ये मामला कर रहे हैं कि उनको पता ही नहीं वो क्या कर रहे हैं। उनको ये बताने के लिए हमारी मुस्लिम उम्मत को इस वक्त अगर एक नहीं होंगे तो कब होंगे? सिर्फ सियासत के लिए, सिर्फ अवाम को लड़ाने के लिए, एक दूसरे को गाली निकालने के लिए। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमें वो लीडर मिले हुए जो सिर्फ अपनी ज़ात के लिए हैं, अपनी ज़ात से निकल के नहीं है। मगर ये जो मामला हुआ है, ये तो अल्फाज में इसकी हम बात ही नहीं कर सकते, नहीं, इनके लिए तो अल्फाज ही नहीं है। हम ये कहते हैं खुदारा उठें, अल्लाह के यहाँ भी हमने जवाब देना है। हमने इस दुनिया में आके सिर्फ पैसा लूटना नहीं है, फ्रॉड करना नहीं। अगर ऐसा कोई मामला हो जाए तो हमने उसके लिए सफारती सतह के ऊपर, ना कि अपना नुकसान करके, ना कि अपना वो इमलाक जला कर करें कि वो खुश हों, उल्टा हमें ये चाहिए कि हम सफारती सतह के ऊपर
चैम्बर को साथ लेके, सियासतदानों को साथ लेके सख्त किस्म का एक्शन लें, उनको पता चले नेटो का हिस्सा वो अब वो उनका ख्वाब ही रह जाए। उनको पता चले कि यार हमने नेटो की वजह से हमारे बंदों ने ये किया, ये गलत था। ये वो किताब थी जो अल्लाह ताला ने नाज़िल की है, ये इंसानों की नहीं है। तो इसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं। हम ये कहते हैं कि कम से कम इसके ऊपर सख्त तरीन एहतजाज सख्त तरीन एहतजाज हो। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। इन्होंने भी एक जुमला बोला, मैं भी उसको दोहराते हुए आगे सवाल को उसके साथ मिला दूंगा। क्या सड़क पर निकल के एहतजाज, बिल्कुल मेरे उलमा कराम करते भी हैं, हमें कुछ हट के करना होगा ताकि पूरी दुनिया को बताया जा सके। जैसे न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने किया था, वो निकली, उन्होंने बताया कि ये होता है इस्लाम, ये होता है दीन, या ये होता है अमन। क्या पैगाम देंगे इस मौके पर? हमें किस हद तक आगे बढ़ना होगा, किस हद तक पैगाम देने होंगे? शुक्रिया मोहतरम। सबसे पहले तो मैं सिटी 41 का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छा कदम उठाया है कुरान पाक की इज़्ज़त एहतराम के लिए। मैं इन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ, आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। उम्मत मुस्लिमा को चाहिए कि अगर इत्तेफाक पैदा कर लें तो यकीनन ऐसे वाक़यात पेश नहीं आएंगे। तो ये सिर्फ सड़कों पर एहतजाज करना ही काफ़ी नहीं है, अपने अंदर इत्तेहाद पैदा करना इंतहाई ज़रूरी है। और इसके साथ साथ कुरान करीम और दीन इस्लाम तमाम मज़ाहिब का एहतराम करता है। इस्लाम तो अमन का पैगाम देता है, तो जिस तरह कुरान करीम का एहतराम है, दीन इस्लाम ने यह भी हमें बताया है पहले जितनी किताबें नाज़िल हुई हैं उनका एहतराम भी मुसलमान करते हैं, और इसी तरह कुरान का एहतराम उनको भी करना चाहिए ताकि इंतशार, इख्तिलाफ, नफ़रत पैदा करना और उम्मत मुसलमान के और दूसरे अदियान के दरमियान इख्तिलाफ पैदा करना, इससे इंतशार पैदा होता है। इंतशार पैदा नहीं होना चाहिए, और हम चाहते हैं इत्तेहाद इत्तेफाक से हम दुनिया के अंदर ज़िंदगी गुजारें। और इसके साथ साथ हम चाहते हैं अक़वाम मुत्तहिदा भी एक्शन ले, उनको बुलाए, उनका नोटिस ले, जिन्होंने ये काम किया उनको करार वाक़ई सज़ा दे, ताकि दुनिया के अंदर अमन बरपा हो। अमन बरपा हो। अल्लामा रियाज खालसा मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। अल्लामा साहब, जब हज़रत बात करें तो मेरा एक सवाल आ रहा था, मैं कहा आपकी तरफ बढ़ाऊँगा। क्या इन लोगों को किसी भी दीन से मुंसलिक कहा जा सकता है? क्योंकि कोई दीन क्या दर्स देता है, दूसरे दीन के ऊपर तनकीद करने का, बेजा इल्ज़ामात लगाने का, मजाक उड़ाने का या तज़हीक करने का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश ये है कि आपके सवाल में ही जवाब है। किसी दीन में ये किसी ने किसी को हक़ नहीं दिया कि वो किसी का दीन जो है उसकी ऊपर हमलावर हो। आज पूरी उम्मत मुसलमान, पूरा आलम इस्लाम जो है इस वाक़या पे अफसरदा है और शदीद तरीन अल्फाज में मज़म्मत कर रहे हैं। आज ज़रूरत इस अमर की है कि ये शरपसंद जो लोग हैं, दहशतगर्दी मजहबी हवाले से कर रहे हैं, ये असल में तहज़ीब को और मज़हब को, अदियान को लड़ाना चाहते हैं। ये दुनिया का अमन जो है उसे तबाह और बर्बाद करने की एक सोची समझी साजिश है। तो इस मौके पे हम सब अपील करते हैं, अपने इस्लामी ममालिक जो हैं उनकी मौसर नहीं है तंजीम OIC, उसे चाहिए कि वो मौसर किरदार अदा करे इस हवाले से। और अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो अपना जो उसने मंशूर बनाया है, ज़ाब्ता बनाया है, उसके मुताबिक ही इसका एक्शन ले। और जो ये जुर्म करने वाले हैं, इस्लाम तो जो जुर्म करता है उसे सज़ा देने के लिए उस हुक्म देता है, जो मुजरम नहीं उसे सज़ा नहीं। तो हम ये अपील करते हैं अक़वाम मुत्तहिदा से कि वो मुतर्रक हो और इस हवाले से अपना खूबसूरत किरदार अदा करे, ताकि अदियान के दरमियान में जो मामलात हैं मकालमे से वो हल करवाए, और जो ये मामला पेश आया है इसके हवाले से उनको करार वाक़या सज़ा दी जाए। अल्लामा साहब, इसके अंदर एक सवाल ज़रा ऐड कर लें कि अगर कोई भी मुसलमान, हम बिल्कुल एक इंसानियत का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, लेकिन जब फ़र्त जज्बात में इंसान होता है ना, वो कोई कदम उठा जाता है और कुरान पाक की बेरुमती की जो कोशिश करेगा, सोचेगा भी, हमारी तो खून वहाँ जो है वो उबाले मारते हैं कि हम इस बंदे को यहाँ से इस चीज़ से रोक दें, ख़त्म कर दें। तो फिर कोई ऐसा होता है तो फिर दहशतगर्द आ जाते हैं याद, फिर पूरी दुनिया का अमन तबाह होना लगता है। हम अभी कह रहे हैं कि अमन तबाह होने की कोशिश की जा रही है, इसे रोकें। इसका वाहिद हल ये है, इस्लाम अमन और सलामती का दीन है।
یہ درس دیتا ہے محبت بھائی چارے کا. تو ہم تو یہی اپیل کر رہے ہیں, سڑکوں پہ احتجاج میں بھی, خطبات میں بھی, محراب و منبر سے بھی یہی آواز اٹھائی جا رہی ہے کہ تہذیبوں کو آپس میں لڑانے سے, ادیان کو آپس میں جھگڑنے سے بچانے کے لیے اقوام عالم مؤثر کردار ادا کرے, اور یہ جو چند افراد ہیں مٹھی پر, ان کو قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ اقوام عالم میں جو بین المذہب رواداری ہے اس کا پرچم سر بلند رہے. بہت شکریہ. افتخار نقوی صاحب موجود ہیں. آپ کیا کہیں گے؟ اگر ہم دیکھیں تو یہ سڑکیں میرے خیال میں چند منٹ کی مار ہیں, بھر جائیں گی, لوگ آ جائیں گے, اور لیکن ہم چاہتے ہیں کہ مؤثر پیغام, ٹویٹر, کچھ ایسی چیزیں ہم بھی استعمال کریں تاکہ ان لوگوں کو ان کی زبان میں جواب دیا جائے. بلا شبہ وزیر اعظم نے, عمران خان نے, بلاول بھٹو زرداری نے, سب نے ٹویٹس کیے اور اس کے اوپر اپنا پیغام دیا. ہم اس کی قدر کرتے ہیں. عوام کے ہر فرد کو میرا خیال ایک اپنا اختیار ہے, وہ بھی اس کے اوپر کرے تاکہ پوری دنیا کو باور ہو سکے کہ مسلمان کہیں خاموش یا سوئے ہوئے نہیں ہیں. آپ نے بالکل درست فرمایا. یقیناً جو سوشل میڈیا ہے اس کو ہمیں استعمال کرنا چاہیے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس قسم کے جو واقعات ہیں یہ تسلسل کے ساتھ ہو رہے ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توہین کے واقعات ہوتے ہیں, کبھی قرآن پاک کے. اب قرآن پاک ایک ایسی کتاب ہے جس میں کوئی متنازع چیز نہیں ہے, اور ہدایت اور رہنمائی کے لیے یہ کتاب اتری ہے, اور اس کتاب کو اس طرح جلایا جانا اور پھر اس کو پروپوگیٹ کیا جانا, یقیناً یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس کے پاس پیچھے کوئی عالمی سامراجی قوتیں ہیں, کوئی ایسی طاقتیں ہیں جو دنیا میں افراتفری چاہتی ہیں. بیسیکلی چونکہ مسلمان مظلوم قوم ہے اور اپنی نا اتفاقی اور اتحاد نہ ہونے کی وجہ سے مار کھا رہی ہے, اور مسلمانوں کا جو دنیا کے اندر ایک روپ بھی پیش کیا جاتا ہے اس میں ان کو انتہائی دہشت گرد جو ہے وہ شو کیا جاتا ہے. اب ہم جب احتجاجات کے لیے نکلتے ہیں تو پھر وہ باور کرانے میں اپنی قوموں کو کامیاب ہو جاتے ہیں کہ دیکھیے یہ دہشت گرد اور پھر سڑک. ہمارا سوال بھی یہی تھا کہ اکثر ہم جب سڑک پہ ہمارے احتجاج کرنے لوگ نکل دیں نا تو اس کے اندر کچھ توڑ پھوڑ یا اپنا املاک کو نقصان, ہمیں ان لوگوں کو, اپنے بھائیوں کو بتانا ہوگا کہ ہمیں ایک بہت پرم, جیسے ٹرکی کے اندر ہم نے دیکھا انہوں نے کوئی ایک بھی پتھر آگے سے پیچھے نہیں ہونے دیا, لیکن اتنا بڑا احتجاج تھا کہ پوری دنیا کو پتہ چل گیا کہ یہ احتجاج ہوتا ہے. بالکل اسی طرح کا احتجاج ہونا چاہیے, ساری قوم کو اس موضوع پہ باہر آنا چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ریاست کی ذمہ داری ہے یا عالمی سطح پر مسلم ممالک کی ذمہ داری ہے, مسلم امہ کی ذمہ داری ہے, وہ یہ ہے کہ کوئی ایسی قانون سازی کی کوشش کی جائے, کوئی ایسا قانون بنوایا جائے, عالمی عدالت میں جایا جائے, عالمی عدالت انصاف سے ایسے قوانین بنائے جائیں کہ جن کی وجہ سے ہم آئندہ اس قسم کے واقعات کو ہونے سے روک سکیں. جب تک ہم اس قسم کے مؤثر اقدامات نہیں کریں گے تو یقیناً یہ بدقسمتی ہمارے ساتھ رہے گی اور ہم ان مشکل اور مصیبت میں رہیں گے. آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ترکی میں جیسے لوگ نکلیں ایسے تمام مسلم ممالک میں لوگ نکلیں, پرامن نکلیں, اپنے ملک کو نقصان نہ پہنچائیں, اور ایک میسج اور واضح میسج دیں کہ جو اسلامی شعار ہیں, جو اسلامی مقدسات ہیں, ان کی توہین کسی صورت قابل برداشت نہیں ہے, اور ہم اس بات کے بالکل قائل ہیں کہ ہم کسی بھی دین کی, کسی بھی شعار, کسی بھی مقدس چیز کو برا کہنے کے لیے تیار نہیں ہے, بلکہ جو الہی کتب ہیں اور انبیاء اکرام جو اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 1,24,000 اتارے ہیں, ہمارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک ہم ان پہ ماننے لگتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. میں آگے بڑھوں گا. ہماری قومی اسمبلی سے بڑے خوبصورت اور اچھے بل پاس ہو رہے ہیں, کر بھی رہے ہیں ممبران اسمبلی. پوری دنیا میں باور ہونے کی ضرورت ہے کہ امن چاہیے, تو UNO, میں پہلے بات کر چکا ہوں, انٹرنیشنل ہیومن رائٹس جیسی آرگنائزیشن موجود ہیں, لیکن شاید ان کو یہ نہیں پتہ چل رہا کہ یہ امن تباہ کر رہے ہیں, کیونکہ کوئی اقدامات, اس کا ریئیکشن, ہر ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے. کوئی ریئیکشن آ گیا تو دہشت گردی کا لیبل شروع ہو جائے گا, پوری دنیا بول اٹھے گی, مسلمان ایسے ہیں. میرے خیال میں یہاں ہمارے ساتھ مسیح بھائی تھے, انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ ان کا کسی بھی مذہب سے تعلق نہیں ہے جو یہ تضحیق کر رہے ہیں, اور ہمارا سر شرم سے جھک جاتا ہے جب وہ کسی بھی مذہب سے اپنے انٹریکشن لگانے کی کوشش کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون, صدق اللہ العظیم. اللہ پاک نے قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ خود اٹھایا ہے, اور قیامت تک اللہ پاک نے
واحد یہ کتاب ہے جس کے اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری خود اٹھائی ہے. اس کو پوری دنیا کیا ہم میرے سمیت سارے مل کے ہم کچھ بھی کرنا چاہیں, اللہ نے ابرا کے ہاتھیوں کو ایک وہ چھوٹے سے پرندے اس سے مروا دیا, بابیل سے مروا دیا, جو سورہ فیل کے اندر تذکرہ ہے. تو یہ ہم تو دیکھیں تمام ہمارا مسلمانوں کا یہ ایمان ہے کہ تورات, انجیل, زبور, قرآن حکیم, کیونکہ یہ تمام کتابوں کی سردار ہے جس پر ہم سب ایمان رکھتے ہیں اور ہم ہر کتاب پر ایمان رکھتے ہیں. یہ واحد مذہب اسلام ہے جو تمام انبیاء علیہم السلام اگر کسی ایک نبی کے بھی بات کسی کے دل میں آ گئی تو وہ ہمارے وہ ایمان سے اور دین سے وہ فارغ ہو جاتا ہے, ہمارے اسلام سے وہ فارغ ہو جاتا ہے. اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ وہ تمام حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ختم نبوت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کے تمام لوگوں کی رسپیکٹ کرواتا ہے اور ہمارے یہ ایمان کا حصہ ہے. ہم اللہ پر, اس کے فرشتوں پر, اس کی کتابوں پر, اس کے رسولوں پر اور تمام پر ہم ایمان رکھتے ہیں اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. تو یہ بڑی بڑی جو دنیا کی یہ ہیومن رائٹس جو ہیں جو یہ کام کرتی, ان کو چاہیے کہ یہ بات آواز اٹھائیں جس طرح وہ مسلمانوں کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں. ظلم بھی مسلمانوں پہ کرتے ہیں اور آواز بھی مسلمانوں کے خلاف اٹھاتے ہیں, اور ہم مسلمانوں کو بھی عقل کے ناخن لینے چاہیے. ہمیں بھی اللہ تعالیٰ دوبارہ کو صلاح الدین ایوبی کو, عثمان جیسا, یعنی ایسے لوگ اللہ پیدا کر دے وہ دوبارہ ہیرو کہ جو پوری امت کو اکٹھا کریں اور متحد کریں اور انصاف کو قائم کرنے کی کوشش کریں. اب ہر پوری دنیا کے اندر جہاں پس رہا ہے مسلمان پس رہا ہے, جہاں دل آزاری ہو رہی ہے مسلمانوں کی دل آزاری ہو رہی ہے, اور مسلمانوں کو جناب اپنی ہم پستی کی وجہ ہمارے ایمان کا ضعف ہے. اور انشاءاللہ جب پورے دنیا کے مسلمان اور حکمران انشاءاللہ ایمان ان کے اندر آ گیا تو یہ پوری دنیا کے یہ شیاطین جو ابلیس کی جماعت ہے وہ انشاءاللہ پستی پہ چلی جائے گی اور وہ اپنا انشاءاللہ وہ ان کو کچھ حاصل نہیں ہوگا. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے بہت قیمتی وقت دیا. ہمارے ساتھ ایک دوست موجود ہیں. السلام علیکم. اچھا, آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ہر شہری کا, ہر پاکستانی کا, ہر مسلمان کا دل, بلکہ میں کہتا ہوں ہر انسان کا دل دکھا ہے. میرے ساتھ اور دین مذاہب کے لوگ بھی تھے, وہ کہہ رہے کسی طور پہ یہ قبول نہیں کیا جا سکتا تھا کوئی ایک دین دوسرے دین کے اوپر حملہ کرے. ایسا ہوا تو یہ پوری دنیا کے اندر آگ کا سلسلہ شروع ہوگا جو نہ تھم سکے گا اور سلسلہ بڑھتا بڑا دور تک چلے جائے گا. نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ یقین جانیے کہ پوری مسلم امت جہاں بھی کسی بھی سٹی میں, کسی بھی ملک میں, کسی بھی کنٹری میں کوئی بھی مسلمان جو ہے اس کی دل آزاری ہوئی ہے اس عمل سے. اور میں مطالبہ کرتا ہوں پاکستان کے وزیر اعظم سے کہ ہم ان کے ساتھ اس بات پر سارے اکٹھے ہیں, پوری قوم اکٹھی ہے. اگر آپ ہمیں حکم دیں تو ہم نیست و نابود کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں. ان لوگوں کو جو ہماری دینی تعلیمات ہیں, چاہے دینی ہمارے جو معاملات ہیں, ان کو وہ ذرا برابر بھی اگر ٹچ کریں گے انشاءاللہ ہم اس کو اکھاڑ پھینکیں گے جی. اور دوسری بات, میری ان جو سیاستدان ہیں ان سے بھی ریکویسٹ ہے, اور میری تمام مکتبہ فکر کے جتنے بھی عالم دین ہیں, خواہ وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, وہ اس پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو جائیں, کیونکہ قرآن مجید جو ہے نا وہ ہیں تو ہم ہیں, اگر وہ نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں. یہ بات ہم ذہن نشین کر لیں. ہم ہر معاملے میں اختلافات رکھ سکتے ہیں, اس معاملے میں ہم یکجا ہیں. بہت شکریہ, کیونکہ یہ بہت خوبصورت بات کی. اگر اس معاملے سے ہٹیں گے تو بہت بٹ جائیں گے. میرے خیال میں پوری دنیا کہیں نہ کہیں ہمارا فائدہ اٹھا بھی رہی ہوگی. یہ میں پھر کیٹیگوریکلی کہنا چاہوں گا, کسی بھی دین سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں پرامن طریقے سے اس کے اوپر آواز اٹھائیں. اور ہم ہر مذہب سے, آپ نوجوان ہیں, ہمیں سوشل میڈیا کا سہارا لینا چاہیے, باقی دینوں کو بھی مطلع کرنا چاہیے کہ وہ بھی اس کو یوٹیلائز کریں اور اس کے اوپر اپنی آواز بلند کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. صدق اللہ العظیم. اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کتاب کو نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. یہ جو ہم گندے استعمال کرتے ہیں, مسلمانوں کے دلوں کو ٹھوس پہنچاتے ہیں, آخر کب تک پہنچائیں گے؟ یہ دیکھیں نا, آج انہوں نے سوڈان میں حرکت کی ہے, ہر مسلمان کا دل اس کے اوپر دکھا ہے
कोई ऐसा मुसलमान नहीं है, चाहे वो जिस मर्जी मसलक के साथ ताल्लुक़ रखता है, कोई ऐसा नहीं है जिसके दिल को ठोस न पहुँचाई गई हो। उन लोगों को होश के नाखून लेने चाहिए, ऐसी हरकतें नहीं करनी चाहिए कि जिससे मुसलमानों के दिलों को ठोस पहुँचे। अगर मुसलमान बाहर निकल आए तो ये लोग क्या करेंगे? ये मुट्ठी भर देखे ना, जैसे इस्लाम के अंदर मुट्ठी भर मुसलमान थे, उन्होंने दुनिया को फतह करके दिखाया। मोहम्मद बिन कासिम जैसे लोग जब दुनिया के अंदर आए थे तो देखो उन्होंने मुट्ठी भर थे, उन्होंने दुनिया को फतह करके दिखाया था। इनको चाहिए कि अभी भी होश के नाखून लें, मुसलमानों के दिलों को ना दुखाएं। आखिर में एक शेर कहूँगा, मोहम्मद ही दुनिया, मोहम्मद ही दी है, मोहम्मद नहीं तो कुछ भी नहीं है। बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, आप क्या कहना चाहेंगे? रोज़ की बुनियाद के ऊपर लोग आपके पास आते हैं, लोगों के अंदर जहाँ जुलूस होते हैं, रैलियाँ होती हैं, कितना लोगों के अंदर गुस्सा है जो कुरान पाक की तौहीन स्वीडन के अंदर की गई है? ये जी बहुत लोग गुस्से में हैं, हमें खुद बहुत गुस्सा, हमारा दिल दुखा है। ये हमारी हुकूमत को चाहिए इनसे सफारती तल्लुकात ख़त्म करे, हुकूमत बेस पे इसके पूरा 100% एक्शन लिया जाए, क्योंकि ये जो इन्होंने काम पकड़ लिया है, कभी किसी मुल्क में हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं, ये हमारी बर्दाश्त से बाहर है। हमारा दिल दिन रात परेशान होता कि ये लोग क्यों ऐसा करते। कोई मज़हब ऐसा नहीं, हम सब मज़हबों की इज़्ज़त करते हैं, एहतराम करते हैं। जो हमारे मज़हब में हमारे नबी ने हमारे लिए रो रो के दुआई की, हम बर्दाश्त नहीं हमारे से हो रहा। ये हुकूमत को चाहिए इसके ऊपर बहुत सीरियस कदम उठाए। ये नहीं है कि अखबारों या सोशल मीडिया पे उनको सफारत खाने को बुला के उनसे के साथ बाईकाट करे, उनको पता चले कि हमारी कौम हमारे नबी के लिए कितनी मोहब्बत करती है। बिल्कुल जी, हमें कुरान पाक की हुर्मत के लिए बिलाशुबा कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमा दिया है कि इसकी हिफाजत उनके ज़ुम्मे है, लेकिन हमारे ज़ुम्मे क्या है? हम उस कुरान पाक की हुर्मत के लिए अपनी आवाज़, ईमान के 3 दर्जे हैं, हाथ से रोकना, ज़ुबान से बुरा जानना या दिल से बुरा जानना। तो दूसरे दर्जे के ऊपर खड़े होकर अपनी आवाज़ बुलंद करें, ट्वीट्स करें, सोशल मीडिया को अपना जो प्लेटफॉर्म मुस्बत तरीके से मैसेज हमारा आगे पहुंचा सकता है उसको यूटिलाइज़ करें, ताकि पूरी दुनिया को बावर करें। बिलाशुबा आप सड़कों पे एहतजाज करें, हमारा हक है। गवर्नमेंट लेवल के ऊपर एक बड़ा एहतजाज होना चाहिए, लेकिन पुरअमन एहतजाज, किसी एक भी इमलाक को नुकसान न पहुँचे, ताकि पूरी दुनिया को पैगाम दें कि हम पुरअमन तरीके से इस कुरान पाक की हुर्मत के लिए आज बाहर निकले हुए हैं। इसी के साथ प्रोग्राम न्यूज़ नेट से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।